الشيطان الرجيم الذين إذا أصابهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون وقال عليه الصلاة والسلام حسين مني وأنا من الحسين أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللہ تبارک و تعالی نے اپنے بندوں کے لیے بعض مواقع اور بعض گھڑیاں ایسی رکھی ہیں جس میں انسان اپنے رب کو اور اپنے آپ کو اور دنیا کی حقیقت کو اور اسلام کی حقیقت کو پہچان پائے۔ 10 محرم الحرام کا دن اور پھر جمعہ کا دن اور پھر ان دونوں کا جمع ہونا اور پھر اس کی ایک تاریخی حیثیت کا ہونا بہت ہی عظیم چیزوں کا اور بہت ہی عظیم واقعات کا حامل یہ دن ہے۔ احادیث شریف کا مفہوم ہے کہ جو قیامت ہوگی وہ 10 محرم الحرام کو آئے گی اور جمعہ ہی کا دن ہوگا اور عصر کا وقت ہوگا، اور اس 10 محرم الحرام کے دن میں آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم نواس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا واقعہ پیش آنا، ایک طرف سے تو اس 10 محرم الحرام کو شہادت سے 4 چاند لگائے، دوسری طرف سے تاریخ اسلام نہیں بلکہ تاریخ انسانیت کا یہ دردناک واقعہ، دل سوز واقعہ، اور دل انسانی دلوں کو تو دور کی بات بلکہ جانور اور کائنات کو کپ کپا دینے والا واقعہ بھی رونما 10 محرم الحرام کو ہوا۔ آسمان زمین اور لوح قلم کو بنانے کا جو دن ہے وہ بھی 10 محرم الحرام ہے، آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جس دن بنایا گیا وہ بھی 10 محرم الحرام کا دن ہے، ادریس علیہ الصلوۃ والسلام کو زمین سے آسمان کی طرف اٹھایا گیا وہ بھی 10 محرم الحرام کا دن ہے، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر تورات اتاری گئی 10 محرم الحرام کا دن ہے، اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو فرعون سے نجات ملی تب بھی 10 محرم الحرام کا دن ہے، یونس علیہ الصلوۃ والسلام مچھلی کے پیٹ میں ان کی توبہ قبول ہوتی ہے 10 محرم الحرام، اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو آسمان پہ اٹھانا اور پیدائش کی بھی ایک روایت 10 محرم الحرام، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا سے نکاح بھی 10 محرم الحرام کو ہوا، کیونکہ یہ نکاح اور یہ واقعات آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے پہلے کے ہیں، واقعہ نکاح تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دور، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل جو 10 محرم الحرام کو، وہ قریش روزہ رکھا کرتے تھے اور قریش 10 محرم الحرام کو ہی خانہ کعبہ کا جو غلاف تھا اس کو تبدیل کیا کرتے تھے، مدینہ المنورہ میں تشریف فرما ہوئے تو پوچھا کہ یہ یہودی روزہ کیوں رکھتے ہیں، تو جواب ملا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو نجات ملی تھی یہ اس خوشی میں رکھتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھا اور فرمایا کہ آئندہ سال ہم 10 کے ساتھ 9 ملائیں گے یا 10 کے ساتھ 11 ایک روزہ اور ملائیں گے تاکہ مخالفت ہو جائے یہودیوں اور نصرانیوں کے ساتھ، لیکن اللہ کو منظور کہ دوسرے سال میں محرم تو آیا لیکن آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات سے پردہ فرما چکے تھے، حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائے کانا یتحرا کے الفاظ ہوئے۔ اب یہ ہے کہ ایک طرف سے اگر ہم اس کے مزید واقعات کو چھیڑنا چاہیں، دوسرا پہلو آج کے متعلق حسین رضی اللہ عنہ کی سیرت کے حوالے سے، تیسرا پہلو جو آج کے دن میں واقعہ رنما ہوا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسا حضرت حسین رضی اللہ عنہ کا، تو وہ والا واقعہ، اس واقعے کی چند چیزیں جو ہے جلدی جلدی جو ہے، کیونکہ واقعہ بہت لمبا ہے، وقت ہمارے پاس تھوڑا ہوتا ہے، میں آپ کو تھوڑی سی ان کی محبت اور ان کی ثبات ثابت قدمی اور جو ان کے ساتھ دھوکہ ہوا جن لوگوں نے کیا اس کی تھوڑی سی تصویر کشی آپ کے سامنے رکھوں گا۔
یہ جو سلسلہ امت کا ایک ڈگر پر جو چل رہی تھی شروع ہوا, مڑنا شروع ہوا, وہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے دور سے ہوا. کیونکہ شہادت عثمان جب ہوئی تو امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کا موقف یہ تھا کہ ان کو جو عثمان رضی اللہ عنہ کو شہید کرنے والے ہیں ان کو گرفتار کیا جائے, قتل کیا جائے. حضرت علی رضی اللہ عنہ کا موقف یہ تھا کہ جو اپنی سلطنت ہے, اپنی امارت ہے, اس کو پہلے مضبوط کیا جائے. یہیں سے پھر آپس میں صحابہ کرام کی لڑائیاں بھی ہوئیں. بات حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی خلافت پر آئی, حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ بھی پھر بہت عرصہ تک اس امت کے خلیفہ رہے, اور پھر انہوں نے اس جو ان کی دھرتی تھی اور جو ان کا رعایا تھی, جو ان کا جتنا ان کو ملک دیا گیا تھا اور جتنی جہاں جہاں ان کی حکومت تھی وہاں پر انہوں نے بڑے آسان انداز سے اپنی حکومت کو چلایا. اب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کو اس چیز کا خدشہ تھا کہ جو پہلے واقعات رونما ہوئے ایسا کوئی دوبارہ نہ ہو, تاکہ خلافت کا سلسلہ جو آگے ہے اور امارت کا سلسلہ جو آگے ہے وہ درست طریقے سے چلتا رہے. کوفہ اور بصرہ سے 40 کے قریب لوگ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے پاس گئے اور کہا کہ آپ اپنے ہوتے ہوئے کسی کو امیر مقرر کریں, اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یزید کے علاوہ امارت کا کوئی حقدار نہیں, کوئی لائق نہیں, کوئی ذہین نہیں, آپ کسی کو ہی امیر بنا لیں. بس بات چیت ابھی چل رہی تھی, کوفہ اور بصرہ اور ان علاقوں کے کچھ لوگوں نے یزید کے ہاتھ پر بیعت بھی شروع کر دی امیر معاویہ کی سرپرستی میں رضی اللہ عنہ. اب یہ ہے کہ یہ جو واقعہ ہوا یہ 61 ہجری کو ہوا, اس سے 10 سال پہلے 55 کو امیر معاویہ رضی اللہ عنہ مدینہ اور مکہ تشریف فرما ہوتے ہیں. صحابہ کرام سے بات کرتے ہیں کہ میں اپنے بعد یزید کو خلافت کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے, میں عمر اور ابو بکر صدیق اور عمر کی سنت پہ عمل کرنا چاہتا ہوں. تو عبداللہ بن زبیر اور ابو عبداللہ بن ابی بکر ان لوگوں نے کہا نہیں, یہ ان کی سنت نہیں ہے, بلکہ یہ قیصر و کسریٰ کی سنت ہے کہ وہ اپنے بیٹوں اور اپنے لوگوں میں خلافت دیتے ہیں, آپ ایسا نہ کریں. بہرحال حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے بھی بات ہوئی اور دوسرے صحابہ سے بھی بات ہوئی. مجموعی طور پر مکہ اور مدینہ کے لوگوں نے اس خلافت کی مخالفت کی کہ آپ ان کو خلیفہ نہ بنیں, لیکن امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے ان کے سامنے بھی ایک بات رکھی اور اس پر وہ انہوں نے اپنی مجبوری بھی رکھی. مجبوری اس چیز پہ ہے کہ کوفہ اور بصرہ کے بہت سارے لوگوں اب یزید کے ہاتھ پر بیعت کر چکے ہیں, جب ایک دفعہ بیعت ہو چکی ہے اب بیعت کا واپس لینا پھر ایک تفرقہ اور ایک طوفان کھڑا ہوگا, اب اس کو بھی تو بچانا ہے. لیکن جاتے ہوئے امیر معاویہ نے آخری وصیت ان کو یزید کو یہ کی کہ اب میں جب چلا جاؤں تو مجھے لگتا ہے کہ مکہ اور مدینہ یعنی حجاز کے لوگ آپ کی بیعت پر راضی نہیں ہوں گے, تو ان پر جبر مت کرنا اور ان کے مقابلے میں مت آنا, اگر تمہیں فتح بھی ملے تو قرابت رسول اور ان کی جو قربانیاں ہیں دین کی ان کا خیال رکھنا, ان کے خلاف تم بات نہ کرنا. بھانپ وہ بھی چکے تھے کہ صحابہ کرام کسی کے ہاتھ پر بیعت کرنے والے نہیں ہیں. ایک بات تو یہ تھی, ایک بات امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے ہوتے ہوئے یزید کی زندگی جو تاریخ میں ملتی ہے اس وقت تک وہ بدلی نہیں تھی, اس وقت تک خرافات اس کی زندگی میں نہیں آئے تھے جب تک امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کا ان کے اوپر اعتماد تھا. جب اس دنیا سے تشریف فرما ہو چکے, اس دنیا سے چلے گئے, یزید نے اپنی عمارت سنبھالی, اس کے بعد اس میں خرافات بھی شروع ہوئیں, اس کے بعد جو ہے وہ دین بے دینی کی طرف بھی چلنا شروع ہوا, وہ یزید کا اپنا عمل تھا. اس میں امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے اوپر نہ بات کرنی چاہیے نہ بات بنتی ہے, انہوں نے خیر خائی کی بنیاد پر ہی ایسا کیا تھا. اب یہاں سے کہانی اور قصہ شروع ہوتا ہے یزید کا اور حجاز غم کا, پچھلی تمہید آپ کو سمجھ میں آ گئی. اب یزید جو ہی آیا تو یزید نے ولید بن عتبہ بن ابی سفیان, یہ مدینہ المنورہ کے حاکم ہیں, ان کو خط لکھا کہ حسن حسین حسن رضی اللہ عنہ اور عبداللہ بن زبیر کو اپنے کمرے میں بلا لو, ان کو کہو ابھی تک خبر جو ہے وہ پہنچی نہیں ہے امیر معاویہ کی کہ یزید کے ہاتھ پر بیعت کریں, اگر یہ بیعت نہ کریں تو بند کمرے میں ان کو قتل کر دینا, خط پہ یہ لکھا ہوا تھا. اور ولید نے جو اس کا پچھلے مروان حاکم تھا اس کو بلایا کہ یہ کیا بات ہے, تو انہوں نے کہا کہ بلائیں آپ ان کو. جب وہ مسجد میں تھے عبداللہ بن زبیر اور حسین رضی اللہ عنہ, تو ان کو پیغام پہنچا کہ والی مدینہ آپ کو بلا رہا ہے. تو جانے سے پہلے حضرت حسین رضی اللہ عنہ بہت ہی فراست دان تھے, بہت ہی زیادہ ذہین تھے, کہا کہ یہ امیر کی ملاقات کا وقت تو نہیں ہے,
لگتا ہے کوئی گڑبڑ ہے، لگتا ہے بات کوئی اور ہے جس کی وجہ سے ہمیں اس وقت میں بلایا جا رہا ہے۔ چلو کوئی بات نہیں، ہم اپنے نوجوانوں کو تیار کرتے ہیں۔ حضرت حسین نے اپنے ساتھ میں جو ان کے نوجوان تھے، ان کی حفاظت کرنے والے تھے، ان کو ساتھ لیا اور امیر کے پاس چلے گئے۔ کیا بات ہے، کمرے میں داخل ہوئے اور پچھلوں کو دروازے پر کھڑا کیا، کوئی بات چیت ہو تو میں بلاؤں گا، آپ بھی اندر آئیں گے۔ بھانپ پہلے سے چکے تھے، معاملہ کچھ ہونے والا ہے۔ ولید نے سامنے خط لکھا کہ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ اس دنیا سے چلے گئے ہوئے ہیں، یزید نے امارت سنبھال لی ہے، ان کے ہاتھ پہ آپ کو بیعت کرنی ہوگی۔ امام حسین نے فرمایا نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، میرا جیسا بندہ بند کمرے میں بیعت نہیں کرے گا۔ عوام کو جمع کرو، مدینے والوں کو، ان کے سامنے جو بات ہوگی وہ کریں گے، بند کمرے میں ہم بیعت کرنے والے نہیں ہیں۔ مروان نے بڑا کہا کہ یہ بند کمرے میں ہی اب ان کو مجبور کرو، لیکن یہ ہے کہ ولید بن عتبہ قرابت رسول اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور حسین رضی اللہ عنہ کا احترام کرتا تھا، چھوڑ دیا۔ عبداللہ بن زبیر، حسین رضی اللہ عنہ نے جب مدینے کی یہ حالت دیکھی کہ یہ ہمیں مجبور کریں گے، مدینے سے مکہ المکرمہ میں آ جاتے ہیں۔ تفصیلی واقعات بیت میں آتے ہیں کہ فوج انہوں نے بھیجی، پکڑنے کی کوشش کی۔ مکہ المکرمہ میں جب پہنچے تو یزید کے والی وہاں پر بھی پہنچے، ان کو مجبور کیا کہ آپ یزید کے ہاتھ پر بیعت کریں، لیکن ان حضرات نے نہ مانی کہ ہم کسی صورت میں کرنے کو تیار نہیں ہیں۔ تصویر کا ایک رخ یہ ہوا۔ تصویر کا دوسرا رخ یہ ہے کہ کوفہ اور بصرہ میں جب لوگوں کو پتہ چلا کہ حضرت حسن اور حسین اور حضرت حسن عبداللہ بن زبیر اور کبار صحابہ اکرام عبداللہ بن ابی بکر، یہ لوگ، ان لوگوں نے یزید کی بیعت سے انکار کر دیا، تو بڑے سرداروں کی رعایت میں انہوں نے وفد بھی بھیجے اور خط بھی لکھے حسین رضی اللہ عنہ کے نام پر، آپ زیادہ حقدار ہیں امارت کے، آپ زیادہ حقدار ہیں یزید کے، کہ یزید کی جگہ پر آپ ہونے چاہیے، یہ زیادہ آپ حقدار ہیں تو آپ آئیں۔ تقریباً 150 کے قریب خط کوفہ سے حسین رضی اللہ عنہ کو پہنچے کہ آپ آئیں، ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے۔ حسین رضی اللہ عنہ بہت سمجھدار تھے، انہوں نے کہا کہ حالات کا جائزہ لینے کے لیے مسلم بن عقیل اپنے چچازاد بھائی کو بھیجا کہ آپ جائیں اور جا کر حالات کا جائزہ لیں۔ وہاں پر وہ پہنچے اور مدینہ میں، اس میں کوفہ میں جب پہنچے تو حالات سازگار دیکھے، ہر جگہ استقبال دیکھا۔ قصہ مختصر کے 18,000 کے قریب لوگوں نے مسلم بن عقیل کے ہاتھ پر بیعت کی کہ ہم آپ سے ہاتھ پہ بیعت کرتے ہیں کہ نعمان بن بشیر جو کوفہ کے گورنر ہیں، ہم ان کو نکال دیں گے، حسین رضی اللہ عنہ آئیں گے تو ان کے ہاتھ پر ہم بیعت کریں گے۔ اب یہاں پر جب مسلم بن عقیل نے اپنی یہ استقبال دیکھا اور دیکھا کہ مسلمانوں کا رجحان جو ہے وہ آل رسول کی طرف ہے، انہوں نے خط لکھا حسین رضی اللہ عنہ کو کہ جلدی سے آئیں اور کوفہ کے حالات سازگار ہیں، جتنا جلدی ہو سکتا ہے آپ آئیں۔ ادھر سے قاصد مکہ پہنچا اور مکہ میں تمام صحابہ کرام، اکثر صحابہ نے حسین رضی اللہ عنہ کو روکا کہ کوفیوں پر اعتماد مت کرنا، آپ کے والد کے ساتھ بھی انہوں نے بے وفائی کی تھی، یہ اب بھی بے وفائی کریں گے، لیکن انہوں نے دو تھیلے خط دکھلائے اور مسلم بن عقیل کا خط دکھلایا کہ اس کے باوجود اب رکنا میرے لیے درست نہیں ہے، میں جاؤں گا۔ ادھر سے قاصد مکہ پہنچا اور ادھر سے کوفہ سے حالات جو ہیں بدل گئے کہ ابن زیاد کو نعمان بن بشیر کی جگہ پر مقرر کیا گیا۔ وہ تفصیل ہے کہ یزید تک خبر کیسے پہنچی، یزید نے کیا کیا باتیں کی۔ نعمان بن بشیر کو ہٹایا گیا، اس کی جگہ ابن زیاد کو لگایا گیا۔ ابن زیاد کو خصوصی طور پر حسین رضی اللہ عنہ کے ساتھ جنگ اور لڑائی کے لیے، کیونکہ وہ سخت اور شدید ہیں، اس لیے اس کو مقرر کیا گیا۔ اب یہ ہے کہ کوفہ میں انتظار تھا کہ حسین رضی اللہ عنہ آنے والے ہیں، ادھر سے ابن زیاد اپنے ساتھ قافلے میں پروٹوکول کے ساتھ جو اندر داخل ہوا تو لوگوں نے یہ سمجھا کہ یہ حسین رضی اللہ عنہ، کیونکہ دیکھا تو تھا نہیں، وہ مرحباً یا ابن رسول اللہ کہہ کے ہار بھی پہنا رہے، پھول بھی پھینک رہے، اور یہ ہے کہ یہ ان کا استقبال کر رہے ہیں۔ اندر اندر سے یہ کوڑ رہا کہ حالات یہاں تک پہنچ چکے ہیں کہ حسین رضی اللہ عنہ کا استقبال اور ان کے لیے لوگوں کے دل اور ان کے لیے یہ قافلے اور ان کے لیے یہ مجمع اتنا زیادہ ہو چکا۔ اب یہ ہے کہ ہونا تو یہ تھا کہ جہاں مسلم بن عقیل جس گھر میں ٹھہرے ہوئے تھے اس گھر میں جاتے، گورنر ہاؤس میں چلے گئے۔ گورنر ہاؤس میں جب گئے، نعمان بن بشیر خائف ہوئے کہ اب یہ ہے کہ میرے اوپر حملہ ہوا، انہوں نے اوپر سے پیغام بھیجا
کہ میں گورنر ہی تو نہیں چھوڑوں گا لیکن میں آل رسول سے محبت کرتا ہوں، آپ کے ساتھ لڑائی بھی نہیں کروں گا۔ ابن زیاد نے کہا آپ دروازہ کھولیں، میں یزید کی طرف سے ابن زیاد ہوں، حسین ابن علی نہیں ہوں۔ تو خوف ہوا کہ یہ کیا بات ہوئی، اس نے اپنا ورقہ دکھایا کہ یزید نے آپ کو معذور کر دیا اور مجھے بنایا۔ اب اس میں بھی قصہ مختصر کرتے ہیں کہ ابن زیاد اور مسلم بن عقیل ان کے آپس میں مختلف واقعات چند دنوں میں ہوتے رہے ہوتے رہے۔ ایک وقت ایسا آیا کہ مسلم بن عقیل جن کے گھر میں رہ رہے تھے ان کو شہید کیا گیا۔ انہوں نے اپنے ساتھیوں کو بلایا جنہوں نے 18,000 لوگوں نے بیعت کی ہوئی تھی کہ آپ آئیں اور ہم ان کے اوپر حملہ کریں اور ابن زیاد کو یہاں سے نکالیں یا قتل کر ڈالیں۔ 18,000 لوگوں میں سے 4,000 لوگ جمع ہوئے، باقی لوگ ان کی کال پر، ان کی آواز اعلان پر آئے ہی نہیں۔ کوفہ میں 4,000 لوگوں کو لیا اور حملہ کی کوشش کی کہ قلعہ کے اوپر حملہ کیا جائے اور ان کو پکڑا جائے، ابن زیاد کو اور ان لوگوں کو، اور ان کو ختم کیا جائے۔ اب یہ ہے کہ ابن زیاد 30-35 لوگوں کے ساتھ اندر تھا، اوپر سے انہوں نے اپنی گیم چلائی جو دنیا میں ہر جگہ چلتی ہے، پیسہ چلایا، سرداروں کو خریدا، جس جس قبیلے کے جو لوگ، عورتیں، خواتین، بچے، جتنے لوگ تھے ان کو خریدا۔ قصہ مختصر کہ شام تک، عصر کے وقت تک کیا ہوا کہ مسجد میں مسلم بن عقیل کے ساتھ صرف 30 لوگ رہ گئے، باقی سارے تتر بتر ہو گئے، بھاگ گئے۔ اب جب مغرب کا وقت ہوا، تو مسلم بن عقیل صرف اکیلے رہ چکے تھے، کسی کے ان کے لیے اپنے گھر کا دروازہ بھی نہیں کھولا کہ کوئی دروازہ کھول کے ان کو پناہ دے دے۔ سارے کوفی جنہوں نے وعدہ کیا تھا وہ کوفی بنے، بے وفا بنے اور ان کو ویسے ہی چھوڑ دیا۔ مغرب میں ایک بڑھیا کے گھر میں، ام ہانی کے نام سے آتا ہے، ہانی بن عروہ کے نام سے اس طرح کا نام آتا ہے، ان کے گھر کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے۔ انہوں نے کہا آئے بوڑھے انسان، آپ کون ہو، کہاں سے آئے ہو؟ کہا پانی مجھے چاہیے۔ کہا کون ہو؟ کہا پانی چاہیے۔ 2-3 دفعہ پانی مانگا تو اس نے پانی پلایا، کہا پانی پی لیا چلے جاؤ۔ کہا کہ میں مسلم بن عقیل ہوں، آل رسول میں سے ہوں، مجھے شام تک کسی نے کوئی پناہ نہیں دی، اب بھی کوئی پناہ دینے کو تیار نہیں، آپ کی مہربانی مجھے اپنے گھر میں پناہ دے دو۔ یہ کوفہ میں مسلم بن عقیل کے ساتھ ہو رہا۔ مسلم بن عقیل اس گھر میں رات کو ٹھہرے، بلال اس کا بیٹا، اس نے جا کر بتلا دیا کہ ہمارے گھر میں ہیں۔ قصہ مختصر کہ 70 کے قریب ابن زیاد کے فوجی مسلم بن عقیل کو پکڑنے کے لیے آئے لیکن وہ ہاتھ میں نہیں آئے۔ اکیلے آدمی 70 فوجیوں سے مقابلہ کیا اور ان کو بھگا دیا۔ پھر آخرکار جب زخموں سے چور ہوئے تو کیا ہوا کہ ایک طرف بیٹھے، پھر ان کو گرفتار کیا گیا۔ گرفتار بھی جس بندے نے ضمانت دی تھی اس کے دھوکے میں دیا گیا کہ آپ اپنا ہتھیار دے دیں، میں ذمہ دار ہوں، آپ کو کچھ بھی نہیں کہا جائے گا۔ پھر آخر میں مسلم بن عقیل نے یہ کہا کہ آپ رونے لگے تو لوگوں نے کہا کہ آپ اتنے بہادر رونے کیوں لگے؟ کہا میں اپنی جان پہ نہیں رونے لگا، میں اس چیز پہ رونے لگا کہ حسین اور آل حسین کا کیا بنے گا، جن کو میں کہہ چکا ہوں کہ کوفہ آ جاؤ، کوفہ کی ان حالات میں اگر وہ آئیں گے تو ان حالات جو ان کے ساتھ ہوں گے اس پر میں رو رہا ہوں۔ میرا آپ کے ساتھ ایک التجا ہے، ایک وصیت ہے کہ آپ نے میرے ساتھ جو کیا وہ کیا، آپ بے بس ہیں یا جو بھی بے وفائی آپ نے کی، لیکن یہ کہ ایک قاصد بھیجیں کہ حسین تک خبر کو پہنچا دیں کہ وہ یہاں نہ آئیں، کوفی لوگوں نے بے وفائی کر لی۔ حسین رضی اللہ عنہ تک خبر پہنچی، ابن زیاد نے پہلے سے ہی قافلے پہنچا چکے تھے۔ زیالہ کے مقام پر حسین رضی اللہ عنہ اپنے قافلے کے ساتھ 72 لوگوں کے ساتھ ابھی وہ پہنچے ہی تھے تو کیا ہے کہ ابن زیاد کی فوجیں وہاں پر پہنچ چکی تھیں۔ حر بن یزید 1,000 کے قافلے کے ساتھ ان کو لیا اور ان کو کہیں جانے نہیں دیا۔ اب یہ ہے کہ حسین رضی اللہ عنہ نے کہا بھائی کیوں روک رہے ہو؟ کہا روک اس لیے رہے ہیں کہ ہمیں امیر کا حکم ہے۔ کہا میں واپس جانا چاہتا ہوں۔ کہا واپس بھی نہیں جا سکتے۔ ابن زیاد نے پھر عمرو بن سعد کے نام سے ایک اور قافلہ اس کی کمان میں بھیجا جو 4,000 پر مشتمل تھا۔ حسین رضی اللہ عنہ سے طویل گفتگو ہوتی رہی، ان کا فیصلہ اس چیز پہ ہوا کہ تین باتیں ہیں، حسین رضی اللہ عنہ فرمایا ان تینوں میں سے کسی ایک کے اوپر متفق ہو جاؤ میں راضی ہوں، میں کوفہ نہیں جاتا۔ کیونکہ ابن زیاد نے کہا تھا کہ ان کو مجبور کرنا ہے کہ یزید کے ہاتھ پہ بیعت کریں، اس پر تو حسین رضی اللہ عنہ نے کوئی لچک نہیں دی کہ ایسا نہیں ہو سکتا۔ تین باتیں ہیں، ان میں سے ایک مان لو، ایک یہ ہے کہ مجھے واپس جانے دو، میں مدینہ واپس چلا جاتا ہوں، مکہ واپس چلا جاتا ہوں۔ دوسری یہ ہے کہ مجھے اور یزید کے اوپر چھوڑ دو، مجھے یزید کی طرف جانے دو، یزید سے میں خود ہی بات
کر لوں گا. تیسرا یہ ہے کہ اگر آپ کو یہ منظور نہیں ہے, امیر کا حکم ہے, پھر آپ مجھے نہ مدینہ کے راستے میں جانے دیں, نہ یزید کے راستے میں جانے دیں, مسلمانوں کی کسی سرحد کے اوپر مجھے چھوڑ دیں, میں جاؤں اور مسلمان جانے, جیسے دوسرے مسلمان زندگی گزار رہے ہوں گے ویسے ہی میں زندگی گزاروں گا. عمر بن سعد نے بڑا خوشی کا اظہار کیا, ابن زیاد کو خط لکھا کہ بات جو ہے وہ بن چکی ہے, فساد ختم ہو چکا, جنگ ختم ہو چکی, آگ ختم ہو چکی, صلاح اور سلامتی کی طرف بات آ چکی ہے, باتیں بڑی ٹھیک ہیں, اس پر ہم بھی عمل کرتے ہیں, ہم بھی بات کو ماننے کو تیار ہیں. ابن زیاد نے کہا بالکل ٹھیک ہے, لیکن وہاں پر ایک ملعون شمر نامی شخص بیٹھا تھا, اس نے کہا ابن زیاد کیا کر رہے ہو, اگر آج حسین آپ کے ہاتھ سے نکل گئے تو پھر بڑی طاقت بن کر آپ کے اوپر حملہ کریں گے, ان کو چھوڑنا نہیں ہے. جب کبھی بھی کسی کو گمراہ کیا ہے تو اسے وزیروں نے ہی کیا ہے کہ اس کو اس بات میں غصہ آیا, اس نے شمر کو اس کی کمان دی, عمر بن سعد کو ہٹایا اور شمر جاتے ہی حسین رضی اللہ عنہ کے اوپر حملہ آور ہو گیا. یہ نو ذی الحجہ کا واقعہ ہے, نو محرم الحرام کا یہ واقعہ ہے. رات کے وقت عصر اور مغرب, ظہر کے عصر اور مغرب کے درمیان اس نے حملہ کرنا شروع کیا, تو حضرت حسین رضی اللہ عنہ نے پیغام بھیجا کہ ایک رات ہمیں دے دی جائے, ایک رات کے بعد کل اگر آپ کو لڑائی کرنی ہوئی تو کر لینا. رات کو حسین رضی اللہ عنہ نے مختلف خطبات دیے, خطبات پہلے بھی دیے, اپنے قبیلے کو علیحدہ بلایا اور مسلم بن عقیل کے قبیلے کو علیحدہ بلایا, آل رسول کے علاوہ جو قبائل میں سے تھے ان کو علیحدہ بلایا. مجموعہ سب کا یہ ہے کہ آپ لوگ اگر جانا چاہتے ہو تو راتوں رات میری طرف سے اجازت ہے, چلے جاؤ, دشمن کا مطلوب میں ہوں, میری ایک جان جائے گی, یا آپ میری وجہ سے کیوں یہاں شہید ہوں. لیکن کسی نے بھی نہ مانا, سب نے کہا کہ ہم اپنی جان دے دیں گے. رات کو اللہ پاک سے روتے بھی رہے اور استغفار بھی کرتے رہے, نوافل بھی پڑھتے رہے, سارے جو ہے عبادات میں لگے رہے, اور اسی اثنا میں حسین رضی اللہ عنہ کو اونگ گئی, اور اونگ کے بعد جب اٹھے اونچی آواز سے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑا, تو زینب جو حسین رضی اللہ عنہ کی زینب بن فاطمہ بین ہمشیرہ ساتھ تھی, کیا ہوا, خیمے سے بہہ رہی, کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی, کہا کہ حسین آپ ہمارے پاس آنے والے ہو. اس پر رونے لگی, کہا رونا نہیں ہے, میری لاش پہ رونا بھی نہیں ہے, اور مجھے میرے اوپر ماتم بھی نہیں کرنا, اور میرے اوپر کوئی ایسی بات بھی نہیں کرنا, سینہ بھی نہیں پھاڑنا. حسین رضی اللہ عنہ صبح 10 محرم الحرام کی بھی صبح ہوئی ہی تھی, فجر کی نماز پڑھی ہی تھی, شمر نے اپنی فوجیں جو ہیں وہ سیدھی کر لی, حسین رضی اللہ عنہ نے بھی صفیں سیدھی کر لی. اب یہ ہے کہ جنگ شروع ہوتی ہے, اور پھر یہ ہے کہ جنگ چلتی رہتی ہے, چلتی رہتی ہے. حر بن یزید کا بھی قافلہ ان کے ساتھ آ کے مل جاتا ہے, یہاں تک کہ عصر تک معاملہ, ظہر تک معاملہ پہنچ جاتا ہے, جنگ دونوں طرف سے چل رہی. آگے فوجیں کتنی ہیں, 5,000 سے زائد لوگ ہیں, اور یہ 72 کے قریب لوگ ہیں, جنگ ان کی آپس میں چل رہی ہے. آخر میں جب ظہر کے وقت ہوا, حسین رضی اللہ عنہ نے آواز دی, ان کو کہو کہ جنگ بندی کر لیں, ہماری نماز کا وقت ہے, ہم نماز پڑھنا چاہتے ہیں. اس سے پہلے پہلے کیا ہے, علی اکبر کی لاش بھی, بھتیجے کی لاش بھی, اور دوسرے اپنے قریبی رشتہ داروں کی لاش حسین رضی اللہ عنہ خود اٹھا اٹھا کے اہل بیت کے ساتھ رکھ رہے ہیں. اس کیفیت میں اور جسم جو ہے وہ کٹا ہوا ہے, ٹوٹا ہوا ہے, ظہر کی نماز صرف پڑھی نہیں بلکہ با جماعت پڑھی ہے. ظہر کی نماز صرف پڑھی نہیں بلکہ با جماعت پڑھی ہے. صلاۃ الخوف ایک حصہ ان کا لڑائی کرتا رہا, ایک حصہ جماعت سے پڑھتا رہا, دوسرا حصہ لڑائی کرتا رہا, پھر پہلے والا حصہ جماعت میں شریک اور ظہر کی نماز پڑھی. ظہر کے بعد ایسے ہوا, جنگ چلتی رہی, اتنا چلتی رہی, ساتھی سارے شہید ہوئے, ایک ببر شیر رہ گیا, حسین رضی اللہ عنہ لڑتے رہے, اکیلے لڑتے رہے, کسی کی ہمت نہیں پڑتی تھی کہ سامنے آتے, جہاں جہاں جاتے 27-30 لوگوں کو ایسے ہی کاٹتے جاتے, دائیں بھی بائیں بھی, آخر میں تھک کر اکیلے یوں ٹوٹ کے بیٹھے ہوئے ہیں, کسی کی ہمت نہیں پڑ رہی کہ وہ سامنے جائے اور حسین رضی اللہ عنہ کے اوپر حملہ کرے, اکیلے بیٹھے ہوئے. پھر شمر ملعون نے ایک اور تجویز دی کہ ایک ایک دو دو کے ہاتھ میں یہ نہیں آئیں گے, ایک تو روب تھا, دبدبا تھا, دوسرا ان کی طاقت تھی, اور اللہ پاک نے ان کو ایک بلبلہ اور جذبہ دیا ہوا تھا, ایمان دیا ہوا تھا. اب یہ ہے کہ کہا گیا کہ 10 لوگ ایک ساتھ جا کے حملہ کرو,
پھر تم ان کے اوپر غالب آ گئے. ان ملعون لوگوں نے, 10 لوگوں نے ایک ساتھ حملہ کیا, حسین رضی اللہ عنہ جو ہے وہاں پر شہید ہو گئے. دوسرے صحاب کی بھی گردنیں کاٹی گئیں, حسین رضی اللہ عنہ کی بھی گردن کاٹی گئی, اور شمر ملعون نے یہ کہا تھا کہ ان کی لاش کے اوپر گھوڑے دوڑانے ہیں, پھر ان کی لاش کے اوپر گھوڑے بھی دوڑائے گئے. وہ لاشیں اور وہ سر اور آل رسول میں سے خواتین اور بچیاں وہ ساری ابن زیاد کے پاس پہنچیں. ابن زیاد نے بہت ہی گندے اور گھٹیا الفاظ کہے, اس پر ان کو جواب بھی ملے. زینب رضی اللہ عنہ نے بھی ان کو جواب دیے, اور علی اصغر یہ چھوٹا تھا اس نے بھی ان کو جواب دیے. اس ملعون نے اس کو بھی قتل کرنے چاہا کہ اس کو بھی قتل کرو, لیکن پھوپھیوں نے, لوگوں نے بچا لیا, چھوٹا سا بچہ ہے. پھر وہ بچہ خود بھی بولا کہ ان عورتوں میں سے, اس خاندان میں سے صرف میں اکیلا ہی بچ گیا ہوں, ان کی کفالت کوئی نہیں کرے گا. زینب رضی اللہ عنہ, زینب بن فاطمہ بولی, اے لعین, تو ہمارے اتنے لاشوں کا خون پی کے بھی تیری پیاس نہیں بجھی, اس بچے سے تیرا کیا ہوا؟ تو اس پر وہ رکا اور اس نے اس بچے کو چھوڑ دیا. اب یہ ہے کہ یہ سارا قافلہ اور یہ سر یزید کے پاس پہنچتے ہیں. جب یزید کے پاس پہنچتے ہیں اور رکن و قیس اور یہ لوگ انعام لینے کے لیے آگے بڑھتے ہیں اور جا کر کہتے ہیں کہ ہم نے ایسا کیا اور ایسا کیا, اور وہاں پر جب یزید کو پتہ چلا تو یزید نے ان کو لان تان کیا. روایات میں آتا ہے کہ یزید اس پر پہلے خوش تھا, جب اس نے حالات دیکھے کہ حالات تو بالکل پلٹ چکے ہیں, کہ خواتین اس کی اپنی جو بیوی اور بچے جو تھے ان کے گھر کی خواتین باہر آ گئی ہیں, وہ بھی پیٹنا شروع کیاں, کیونکہ خواتین یہ سارے مدینہ المنورہ میں ایک ساتھ رہتے تھے, رشتہ داریاں بھی تھیں ان کی آپس میں. جب خواتین گھر سے نکلی, لوگ جو ہیں وہ باہر سے نکلے, تو یزید نے اپنی تصویر کا رخ ہی تبدیل کر دیا. میرا مطلب تو یہ نہیں تھا کہ آپ ان کو یہ کرو اور وہ کرو, میرا مطلب تو تھا ان کو زندہ لے کر آؤ, تمہیں انعام نہیں ہے, تمہیں یہ ہے اور وہ ہے. پھر اس میں حسین رضی اللہ عنہ کا سر پڑا تھا, اس پہ چھڑی لگائی, کہا کہ ہماری نہیں مانو گے تو پھر ہماری تلواریں ہی فیصلہ کریں گی. اس پر بھی لوگوں نے اس کو لان تان کیا کہ یہ ہونٹ اور یہ دانت وہ ہیں جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چوما کرتے تھے, لعین کچھ تو تم خیال کر لیتے. یزید نے پھر کافی عرصہ ان کو علیحدہ رکھا, ان کی وہ مہمان خانے بھی اچھی کی, اور علی اصغر جو چھوٹا تھا اس کو بھی بڑا انہوں نے وہ کیا, انعامات بھی دیتا رہا, زیورات بھی دیے, لیکن یہ سارا کچھ اس لیے کرتا رہا کہ لوگوں کے دل جیتنے کے لیے, لیکن لوگوں کے دل پھر بھی نہ جیت سکا. پھر روایات میں آگے آتا ہے کہ یہ لوگ جتنے بھی حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت میں شامل تھے, 5 سال کے بعد مختار نامی ایک اور حاکم آیا کوفہ اور بصرہ کے اوپر, اس نے اپنی ساری حکومت اور ساری طاقت اس چیز پر لگا دی کہ جتنے فوجی, جتنے لوگ حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت میں, قتل میں شامل تھے اور معامل تھے, اس نے ایک ایک کو پکڑا اور سولی چڑھایا اور قتل کیا. شمر کو پکڑا, شمر کو قتل کیا, قتل کرنے کے بعد اس کی لاش کتوں کے سامنے ڈالی کہ تو تھا جو حسین رضی اللہ عنہ کو شہید کرنے والا تھا. ابن زیاد کے ساتھ بھی, دوسروں کے ساتھ بھی, 275 ایک دن میں اس نے سولی پہ چڑھائے. جتنے فوجی تھے اور جتنے عہد کی وہ پاسداری نہ کرنے والے تھے, سب کے ساتھ ایسا کیا جو حسین رضی اللہ عنہ اور آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور ان سے محبت اللہ پاک نے دنیا میں بھی دکھلائی. اور جو ملعون تھے, آج کوئی بھی آدمی اپنے بچے کا نام شمر نہیں رکھتا, نہ ہی کسی نے سنا ہوگا, یزید نہیں رکھتا, نہ ہی کسی نے سنا ہوگا, حسن رکھتے ہیں, حسین رکھتے ہیں, ابو بکر رکھتے ہیں, علی رکھتے ہیں, عثمان رکھتے ہیں رضی اللہ عنہم, یہ نام رکھتے ہیں کہ ان کی محبت آج بھی مسلمانوں کے دلوں میں ہے, اور دشمنان آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نفرت آج بھی مسلمانوں کے دلوں میں ہے. حسین رضی اللہ عنہ کا واقعہ برائے واقعہ نہیں بلکہ برائے سبق ہے. ایک سبق تو یہ ہے کہ سنت کی احیاء کے لیے, سنت کے احیاء کے لیے انہوں نے مکہ چھوڑا, اپنا گھر چھوڑا, تاکہ اسلامی حکومت کا احیاء اور اسلامی حکومت کا جو رخ ہے وہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر آ جائے. اور میرے اور آپ کے لیے ایک بہت بڑا پیغام کہ وہ جسموں سے چور ہیں, جب شہید ہوئے تو 33 زخم ان کے نیزوں کے اور 34 زخم وار ان کے اوپر تلواروں کے ہوئے ہیں, لیکن کیا ہے کہ زخموں اور جسم جو ہے وہ خون سے رس رہا ہے, لیکن زور کی نماز انہوں نے جماعت سے نہیں چھوڑی.
اور ہم آج ایئر کنڈیشن سے اٹھ کر اپنی نماز نہیں پڑھتے، اور آج ہمیں نیند سے اپنی نماز کے لیے فرصت نہیں ملتی، نماز کے اہتمام کی نیت کریں، سنت پہ عمل کی نیت کریں۔ اللہ جل جلالہ آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقی محبت نصیب فرمانا۔